اے شمع زباں انجمن افروز بیاں ہو، میر انیس۔ اے شمع زباں انجمن افروز بیاں ہو، اے زلف سخن طور کے شعلے کا دھواں ہو، اے برق شرر ریز قلم نور فشاں ہو، اے مصرع موزوں علم کہکشاں ہو، ہر حرف پہ مہتاب کا ایک حالہ بنا دے، ہر دائرہ ایک شعلہ جوالہ بنا دے، اے طوطی نطق آج شکر ریز ثنا ہو، اے بلبل بستان سخن نغمہ سرا ہو، اے لوح چراغ ید بیضا کی ضیا ہو، اے سطر تو اعجاز سے موسیٰ کا عصا ہو، مشتاق ہیں سب دن کو رخ ماہ دکھا دے، تصویر جمال اسد اللہ دکھا دے، کس شعر کی آمد ہے کہیں دل نہ دہل جائیں، ہر صاحب دل ناد علی پڑھ کے سنبھل جائیں، ہاں بھیڑ میں مشتاق زیارت نہ کچل جائیں، بینائی سے بھی مرد میں چشم آگے نہ نکل جائیں، سب بزم کرے قدرت باری کا تماشا، دکھلا دے بہادر کی سواری کا تماشا، تازی تہراں برچھیا پھر آتا ہے دیکھو، سایہ بھی پری بن کے اڑا جاتا ہے دیکھو، پنجا وہ چمک برق کی دکھلاتا ہے دیکھو، غازی کی سواری کا جلوس آتا ہے دیکھو، کیوں ہو نہ یہ شوکت یہ علمدار ہے کس کا، کیوں روب نہ چھائے کہ یہ دلدار ہے کس کا، کیا سولت و شوکت ہے زہ دبدبہ و جاہ، خامے کی زباں ہے کہ کھچا ہے الف آہ، موئے تن زہ غم کا قلم صورت روباہ، تحریر میں دیتا ہے صدا یا اسد اللہ، شنجرف سے غازی کا جو نام اس نے لکھا ہے، خامہ بھی میرا منہ سے لہو ڈال رہا ہے، وہ زور کے خیبر سا جو در ہو تو اٹھا لیں، وہ عدل کے شاہی سے کبوتر کو چھڑا لیں، وہ رحم کے کشتی کو تباہی سے بچا لیں، وہ حلم کے مارے کوئی تلوار تو کھا لیں، وہ حسن کے خورشید کا منہ زرد ہے جس سے، گرمی وہ ہے کافور قمر سرد ہے جس سے، رخسارہ رنگی کی زہ قدر زہ شاں، دکھلاتا ہے آئینہ شبنم گل خنداں، حالہ خط زیبا ہے تو عارض مہتاباں، یا خضر ہیں ہاتھوں پہ اٹھائے ہوئے قرآن، زنگی ہیں کہ دورے مہتاباں کو لیے ہیں، پریاں ہیں کہ حلقے میں سلیماں کو لیے ہیں، تھا ذہن میں تعریف دہن کی دیے مرقوم، جو ہو گیا خامہ صفت نقطہ موہوم، توصیف قمر کی کدو کاوش ہوئے منظوم، عنقا کی طرح لفظ تو ہیں پر نہیں مفہوم، مشگاں کی صفت نیش زن عرق سخن ہے، آنکھوں کا جو ڈورا ہے وہ مضمون ہرن ہے چشم کا سینہ کے صفائی پہ نظارہ، آہو شب مہتاب میں بھرتا ہے ترارا، تل ہے رخ روشن پہ کہ ہے چاند پہ تارا، یا آتش خورشید سے اٹھا ہے شرارہ، میزان تفکر میں یہ شے تل نہیں سکتی، خورشید سے شبنم کی گرہ کھل نہیں سکتی، ایک قد کی صفت ہو نہ دو عالم کی زباں سے، ہاں عالم بالا کی خبر آئے کہاں سے، ایک مصرع موضوع نہ ہوا سرو رواں سے، ایک سطر بھی لکھی نہ گئی کہا کشاں سے، شمشاد میں صد عیب بیانی نظر آیا، طوبیٰ میں نہ یہ لطف روانی نظر آیا، ہے ماہی دریائے فنا تیغ دلاور، گھاٹ اس کا ہے موج غضب خالق اکبر، کیا میان میں رہتی ہے یہ شمشیر دو پیکر،
بیضا میں ہے شہباز اجل کھولے ہوئے پر، آیا ہے یہ مضمون سماعت میں کسی کی، 2 انگلیاں ہیں کلے اجدر میں علی کی، سرعت میں یہ شبدیز سبک تاز ہے یکتا، گردون نشا پاؤ کا دشت نہ پایا، گلزار میں گر جائے جو کف اس کے دہن کا، سبزے کے عوض خاک سے طاؤس ہوں پیدا، دریا سے جو دکھلا کے تگاپو نکل آئے، مچھلی کے عوض بحر سے آہو نکل آئے، اڑ کر جو کرے کوہ کے دامن پہ گزارا، ہو کبک کی رفتار میں آہو کا ترارا، سرعت وہ کرے جست جو گلشن میں قذارا، ہر بیضائے بلبل سے نکل آئے چکارا، سر پٹ میں اگر عرض سے تا چرخ گزر ہو، یہ جلد پھرے لال سے باہر نہ شرر ہو، کیا دبدبہ کیا روب ہے کیا جرت و ہمت، دریائے وفا موج کرم ابر مروت، مشہور ہے جو ہے انہیں شبیر سے الفت، حضرت کو بھی ہے سب سے سوا ان سے محبت، ہر جا یہی چرچے یہی شہرے یہی غل تھے، وہ سرو یہ قمری تھے وہ بلبل تھے یہ گل تھے، خدمت سے علاقہ تھا اطاعت سے سروکار، دن رات کیا کرتے تھے شبیر کا دربار، جاتے تھے کہیں گھر سے جو باہر شہ ابرار، ہوتے تھے جلو میں یہ لگائے ہوئے تلوار، آقا کی طرف منہ تو نظر دامن زیں پر، ایک تیغ پہ ہاتھ ایک رکابے شہیدیں پر، گھوڑے کو جدھر پھیر کے شاہ امم آئے، لپٹے ہوئے رہوار سے یہ بھی بہم آئے، سائے کی طرح ساتھ ہی کھولے علم آئے، پیچھے یہ سواری کے بھی 2 قدم آئے، آقا کے لیے خلق کے سب چین کو چھوڑا، تنہا نہ کبھی قبلہ کونین کو چھوڑا، بھائی کی طرف دیکھ کے فرماتے تھے سرور، کیوں مجھ کو خجل کرتے ہو عباس دلاور، خدمت کی اطاعت کی بھی کچھ حد ہے برادر، بس تھک گئے گھوڑے پہ چڑھو بہر پیمبر، ان تلووں میں کانٹے کہیں گڑ جائیں گے بھائی، پیدل نہ چلو آبلے پڑ جائیں گے بھائی، یوں دست ادب باندھ کے کہتا تھا وہ ذے غم، خادم کی یہ طاقت نہیں ہے قبلہ عالم، فدوی کے لیے آپ کے اشفاق ہیں کیا کم، ہے بے ادبی گھوڑے پہ کس طرح چڑھے ہم، خدمت ہے یہ کیا کون سا یہ کار ہے آقا، کس دن کے لیے پھر یہ نمک خوار ہے آقا، آقا کی اطاعت میں تکلف نہیں کرتے، ہم راحت دنیا پہ کبھی تف نہیں کرتے، جاں باز تو مرنے پہ توقف نہیں کرتے، سر پر چلے آ رہے تو کبھی اف نہیں کرتے، حضرت مجھے کیا کم ہے شہ قلعہ شکن سے، شہ کہتے تھے تم مجھ کو زیادہ ہو حسن سے، غازی سے کوئی شخص جو کرتا تھا یہ گفتار، ہم سنتے ہیں بھائی ہیں تمہارے شہ ابرار، یہ کام یہ خدمت تمہیں زیبا نہیں زنہار، فرماتے تھے پھر یہ نہ کبھی کہنا خبردار، کفش ان کی اٹھاتا ہوں یہی کام ہے میرا، جاں باز حسین ابن علی نام ہے میرا، جو ان کا ہے رتبہ میری عزت تو نہیں ہے، جو شان ہے ان کی میری شوکت تو نہیں ہے، گر ہے تو قرابت ہے امامت تو نہیں ہے، پشتی پہ میری مہر نبوت تو نہیں ہے، حرمت بھی تو آقا کے تعشق سے ملی ہے، عزت انہی قدموں کے تصدق سے ملی ہے، ماں ہے میری ہم مرتبہ فاطمہ زہرا، عباس کا ہے احمد مختار سا نانا، کو بھائی ہیں لیکن مجھے کہنا نہیں زیبا، میں ان کا غلام اور میرے شبیر ہیں آقا، ماں نے اسی سرکار گرامی میں دیا ہے،
کچھ تو ہے جو بابا نے غلامی میں دیا ہے، جانبازی عباس وفادار کہوں کیا، پروانہ بھی یوں شمع کا ہوتا نہیں شیدا، گردش میں جو سرگرم ہوا گنبد خضرا، کوفے سے گئے گھر کے شہ یثرب و بطحا، پانی جو ہوا بند شہنشاہ امم پر، ایک ابر علم چھا گیا سقائے حرم پر، جس دم ہوئی صبح شب عاشور نمودار، آقا پہ فدا ہونے لگے یاور و انصار، حضرت کے یگانے ہوئے مرنے پہ جو تیار، تصویر علم بن گئے عباس علمدار، مانگی نہ رضا صاحب غیرت تو بڑے تھے، تلوار کو ٹیکے ہوئے خاموش کھڑے تھے، جنت کو گئے مسلم مظلوم کے دل بند، ٹکڑے ہوئے تلواروں سے زینب کے جگر بند، جب قاسم نوشاہ زمی کے ہوئے پیوند، صدمہ یہ ہوا سب سے علمدار کو وہ چند، رخصت جو نہ ملتی تھی تو گھبراتے تھے عباس، تیغے دو زباں تول کے رہ جاتے تھے عباس، یہ دیکھ کے بس اور بھی حضرت کو ہوئی یاس، دل تھامے ہوئے ہاتھوں سے زینب کے گئے پاس، رو کر کہا بھائی سے تو ہم ہو چکے بے آس، روکو بہن اب ہم سے تو رکنے نہیں عباس، ہتھیار تو باندھے ہیں علم کھولے ہوئے ہیں، مرنے کی ہے دہن تیغے دو دم تولے ہوئے ہیں، خواہر تم ہی انصاف کرو بہر پیمبر، کیوں کر میں کہوں مرنے کو تم جاؤ برادر، سمجھاؤ انہیں کچھ تم ہی اے دختر حیدر، مجھ سے تو وہ روٹھے ہیں میں روکوں انہیں کیوں کر، غصہ ہے بہت شیر الہی کے خلف کو، ایسا نہ کہیں ہو چلے جائیں نجف کو، بھائی سے یہ کہہ دو نہ رضا دیدیو زنہار، کہہ دو یہ سکینہ سے کہ عمو سے خبردار، کر تم سے کرے پیاس بجھانے کا وہ اقرار، تم کہنا کہ حضرت مجھے پانی نہیں درکار، باتوں میں چچا کی نہ بہل جائیو بیٹی، گودی سے اتارے تو مچل جائیو بیٹی، یہ سنتے ہی زینب پہ ہوا صدمہ جاں، فضا سے کہا جلد ابھی جا سوئے جنگہ، کہنا میری جانب سے کہ اے ابن ید اللہ آپ آئے نہیں، عرصے سے ہم دیکھتے ہیں راہ، دیکھی نہیں جو صبح سے تصویر تمہاری، واری گئی بےتاب ہیں ہمشیر تمہاری، فضا نے وہاں جا کے جو کلمے یہ سنائے، عباس چلے خیمے کو سر اپنا جھکائے، زینب کو جو عباس دلاور نظر آئے، چلائی کے لوگوں کوئی مسنت کو بچھائے، تعظیم کو زینب جو بڑھی رک گئے عباس، مجرا کیا قدموں کی طرف جھک گئے عباس، ہمشیر نے سر بھائی کا چھاتی سے لگایا، لے جا کے انہیں دوسرے خیمے میں بٹھایا، کس پیار سے لے لے کے بلائیں یہ سنایا، بھیا تمہیں کچھ کہنے کو میں نے ہے بلایا، مقبول نہ ہو عرض تو خاموش رہوں میں، اے بھائی جو کہنا میرا مانو تو کہوں میں، اللہ رکھے تم کو سلامت میرے سر پر، میں جانتی ہوں زندہ ہیں آفاق میں حیدر، زہرا ہے علی ہے نہ حسن ہے نہ پیمبر، شبیر کی ایک جان ہے یا تم ہو برادر، اب فاتح خیبر کی کمائی ہو تو تم ہو، بابا ہو تو تم ہو، میرے بھائی ہو تو تم ہو، عباس نے کی باندھ کے ہاتھوں کو یہ گفتار، مخدوم عالم مجھے کیجے نہ گناہگار، بھائی وہ تمہارے ہیں جو عالم کے ہیں مختار، فدوی تو غلاموں کے برابر نہیں زنہار، کس کام کا پھر ہے جو نہ کام آئے گا عباس، حکم آپ کا آنکھوں سے بجا لائے گا عباس، زینب نے کہا اے حلف زیغم یزداں کیوں روٹھے ہو، تم سبت پیمبر سے میں قرباں، کیا تم نے کہا روتے ہیں کیوں سرور ذیشاں، فرماتے ہیں اب بھائی کی رخصت کا ہے ساماں، گر تم سے بچھڑنے کی خبر پائیں گے بھائی، واللہ تڑپ کر ابھی مر جائیں گے بھائی،
روتے ہیں عجب درد سے شہنشاہ خوشخو، بھائی کو رلاؤ یہ مناسب نہیں تم کو، مر جائیں گے ایذائے جدائی نہ انہیں دو، لو آگے وہی تم کو منا لیں جو خفا ہو، شبیر کو بھی عشق میری جاں ہے تمہارا، بھائی کو نہ چھوڑو گے تو احسان ہے تمہارا، اللہ نہ اب موت کسی کی ہمیں دکھلائے، تم دونوں سلامت رہو زینب کی اجل آئے، دو بھائیوں کے ہاتھ سے ہمشیر کفن پائے، زندہ تمہیں دنیا میں بہن چھوڑ کے جائے، تب یاد کرو زینب دلگیر کو رو، میں رو نہ تم کو تم ہی ہمشیر کو رو، یہ سنتے ہی عباس کا چہرہ ہوا تغیر، کی عرض کے ہے زہر میرے حق میں یہ تقریر، میں سمجھا تھا رخصت مجھے دلوائیں گی ہمشیر، اس کی نہ خبر تھی کہ الٹ جائے گی تقدیر، اب کون ملا دے ہمیں جاں بازوں کی صف میں، اماں ہیں مدینے میں تو بابا ہیں نجف میں، کوئی نہیں منظور ہو جس کو میری خاطر، بابا تو ہوئے گلشن جنت کے مسافر، مادر بھی نہیں یہاں کہ وہ ہوں درد سے ماہر، زہرا کی صدا آئی کہ یہ ماں تو ہے حاضر، میں تو ہوں اگر کوئی تیرا یہاں نہیں بیٹا، عباس علی کیا میں تیری ماں نہیں بیٹا، زہرا تو مددگار ہے پھر کیوں ہو ہراساں، مجھ سے تو کہا ہوتا میں رخصت کا ہوں خواہاں، بس اتنی ہی سی بات پہ روٹھے ہو میری جاں، لو ہم نے اجازت دی سدھارو سوئے میدان، جاں باز ہو یا باز ہوئے شہنشاہ امم ہو، شبیر زیادہ ہے نہ کچھ تم مجھے کم ہو، زینب انہیں شبیر کے قدموں پہ گرا دو، لے جا کے برادر سے برادر کو ملا دو، روٹے ہیں گلے سبتے پیمبر کے لگا دو، کہنا میری جانب سے کہ بھائی کو رضا دو، تم روتے ہو یہ مستعد جنگ ہے بیٹا، اب ان کو نہ روکو یہ بہت تنگ ہیں بیٹا، یہ سنتے ہی آداب بجا لایا وہ جاں باز، کہ عرض کیا آپ نے خادم کو سرفراز، دنیا میں پسر ہوتا ہے ماں باپ سے ممتاز، پر آپ کے فدوی کا تو ہے آپ ہی سے ناز، بتلا دے کوئی کیا ہمیں ماں باپ نے بخشا، آقائے علم اذن وغا آپ نے بخشا، اقبال سکندر بھی دیا شاہی جم بھی، اجلال بھی بخشا ہمیں شوکت بھی حشم بھی، ہمت بھی عنایت بھی سخاوت بھی کرم بھی، سقائی کا رتبہ بھی شہادت بھی علم بھی، سب آپ کی سرکار گرامی کا ہے صدقہ، فرزند پیمبر کی غلامی کا ہے صدقہ، غازی کی ابھی ختم ہوئی تھی نہ یہ گفتار، ناگاہ اٹھا شور کے آئے شہ ابرار، زینب سے کہا کان میں اے خواہر غمخوار، کیوں مرنے پہ راضی ہوئے عباس علمدار، جلادوں میں تنہا نہ ہمیں چھوڑیں گے بھائی، کیوں اب تو نہ بھائی کی کمر توڑیں گے بھائی، زینب نے کہا یہ نہ رکیں گے کسی عنواں، خود ان کی سفارش کے لیے آئی ہیں اماں، فرماتی ہیں شبیر سے کہہ دو کہ میں قرباں، تم کیوں میرے پیارے کو رلاتے ہو میری جاں، 32 برس دامن دولت میں پلے ہیں، نازن کے اٹھا لو یہ مرنے کو چلے ہیں، یہ سنتے ہی ایک غم کا لگا تیر جگر پر، کچھ بس نہ چلا رونے لگے سبت پیمبر، چومے کبھی شانے کبھی پیشانی انور، فرمایا ہمیں چھوڑ چلے ہائے برادر، تاغ اپنی جوانی کا دیے جاتے ہو بھائی، قوت میرے بازو کی لیے جاتے ہو بھائی، عباس علی تم ہو میرے گھر کا اجالا، بیٹوں کی طرح یہ تمہیں شبیر نے پالا، ہر بار لگاتا ہے کوئی قلب پہ بھالا، رخصت کروں کیوں کر کے جگر ہے تہو بالا، کس منہ سے کہوں سر تہ شمشیر دھرو تم، کیا تھی یہ تمنا کہ جواں مرگ مرو تم، ہر طرح سے منظور ہمیں آپ کی خاطر، کیوں روتے ہو لو جاؤ خدا حافظ و ناصر، ایک دم کا پس و پیش ہے ہم بھی ہیں مسافر، جہاں پہنچا کوئی 2 قدم اول کوئی آخر، اس قافلے کے ساتھ چلے آئیں گے ہم بھی، منزل پہ سرے شام پہنچ جائیں گے ہم بھی، یہ کہہ کے سکینہ کو پکارے شہ ذیشاں، کچھ تم نے سنا مرنے کو جاتا ہے چچا جاں،
لو چاک کرو ننھے سے کرتے کا گریباں، جو کہنا ہو کہہ لو یہ کوئی دم کے ہیں مہماں، ننھی سی زباں خشک دکھا دو انہیں بیٹی، کیوں مشک چھپا رکھی ہے لا دو انہیں بیٹی۔ وہ بولی کہ جاتے ہو تو جلد آئیو امو، پیاسی ہوں میری مشک بھی بھر لائیو امو، دیکھو میرے بابا کو نہ رلوائیو عمو، دریا سے نہ کوثر پہ چلے جائیو عمو، دیجو نہ دغا اے میرے غم خوار چچا جان، لو مشک یہ حاضر ہے خبردار چچا جان۔ چھاتی سے لگا کر اسے غازی نے کیا پیار، کاندھے پہ رکھی مشک سجے جسم پہ ہتھیار، ایک روشن پہ رکھ کر علم احمد مختار، زینب کو صدا دی کہ برادر سے خبردار، روتے تھے حرم خیمہ میں ایک حشر بپا تھا، عباس کی بیٹی کا گریبان پھٹا تھا۔ دریا کی ترائی میں غضنفر کی ہے آمد، جرار ہیں کرار کے حیدر کی ہے آمد، خیبر شکن و غازی و صفدر کی ہے آمد، ایک شور ہے عباس دلاور کی ہے آمد، برہم ہے صفِ تہل کا لشکر میں پڑا ہے، کنڈا کی یہ تازی در دولت پہ کھڑا ہے، خیمے سے علم لے کے جو نکلا وہ دلاور، حالے سے کمر ابر سے چمکا شہ خاور، طے کر گئے ظلمات کے چشمے کو سکندر، قرآن ہوا نور کے جزدان سے باہر، بالائے زمیں عیسیٰ گردوم چلائے، ماہی کا شکم چیر کے یونس نکل آئے، آنکھوں پہ رکابوں نے جو رکھے قدم پاک، اقبال نے لی اسپِ فلک سیر کی فتراک، تڑپا صف برق تپا تو سن چالاک، گردوڑ کے ہوئی سی قلعے آئینہ افلاک، مہتاب کو جلوہ رخ زیبا نے دکھایا، آئینہ خورشید مسیحا نے دکھایا، پنجا جو علم کا سر پر نور پہ چمکا، افلاک پہ خورشید قمر طور پہ چمکا، ایک ساعی کا آئینہ بلور پہ چمکا، تھا تاج مکلل کے سر حور پہ چمکا، بجلی سی چمک جاتی تھی پنجے کی ضیا سے، جنت کی ہوا آئی پھریرے کی ہوا سے، کیا عدل ہے کیا روب ہے کیا صولت و اجلال، اتبار ہے ظالم کا تو مظلوم کا اقبال، خرمن پہ کرے میل تو بجلی تو ہو پامال، شریاں پہ چلے تیغ تو ہو جائے زباں لال، شیروں کا جگر خوف کے پنجے میں کھچا ہے، ہر جزو بدن غم کے شکنجے میں کھچا ہے، رانوں میں وہ بجلی سا تڑپتا ہوا شبدیز، اڑنا وہ پھریرے کا وہ میدان بلا خیز، پرچم وہ سنہرا صفت برق شرر ریز، جھونکوں سے وہ پنجے کا لچکنا وہ ہوا تیز، رخ پہ وہ پھریرے کے غبارات تھا چھن کے، آئینہ خورشید میں جوہر ہیں کرن کے، ہر آہا کی سوزن میں پڑے تار نفس کے، پر رکھ دیے بلبل نے دریچوں پہ قفس کے، خرمن سے جو منہ پھیر لیا برق نے ہنس کے، شعلے نے بھی دامن میں ملا عطر کو خس کے، حیران تھے اسدا ہوئے دستی کی طرح سے، لنگر کے قدم اٹھ گئے کشتی کی طرح سے، اللہ رے رعب حلف حیدر و صفدر، نعرہ جو کیا کانپ گئی فوج ستمگر، اس طرح رجز خواہ ہوئے گھوڑے کو بڑھا کر، اے قوم میں ہوں لخت دل فاتح خیبر، جو فدیہ خالق ہے فدائی ہوں میں اس کا، جو بے کس و مظلوم ہے بھائی ہوں میں اس کا، نکلا ہے شجاعت کا چلن گھر سے ہمارے، ملتے ہیں جبھی شیر جیاں در سے ہمارے، مریخ کا تن کانپتا ہے ڈر سے ہمارے، کشتی فلک رک گئی لنگر سے ہمارے، اسلام کے ارکان سنبھالے ہیں ہمیں نے، بت خانہ کعبہ سے نکالے ہیں ہمیں نے، طوفان سے جو ایمن ہے سفینہ ہے ہمارا، گھر عرش ہے جس کا وہ نگینہ ہے ہمارا، مشہور جو ہے عطر پسینہ ہے ہمارا، قرآن جسے کہتے ہیں وہ سینہ ہے ہمارا،
دشمن کی بھلائی کو بھی چاہا ہے ہمیں نے، جو منہ سے کہا ہے وہ نبھاہا ہے ہمیں نے، جن کو ملک و جن پہ ہے احسان وہ ہمیں ہیں، مشہور جو ہیں دین کے سلطان وہ ہمیں ہیں، جو مور کو دے تخت سلیمان وہ ہمیں ہیں، میزے پہ کریں ختم جو قرآن وہ ہمیں ہیں، پیاسے ہیں غم تشنہ دہانی نہیں رکھتے، صابر بھی ہم ایسے ہیں کہ ثانی نہیں رکھتے، خوشے کے پسینے پہ گرائیں وہ ہمیں ہیں، پھل برچھیوں کے بھوک میں کھائیں وہ ہمیں ہیں، تلوار سے شانوں کو کٹائیں وہ ہمیں ہیں، پانی کے لیے خون میں نہائیں وہ ہمیں ہیں، ہرگز عوض خون نہیں لیتے ہیں عدو سے، محراب کو رنگ دیتے ہیں ہم اپنے لہو سے، دو روز سے پانی ہے میسر ہے نادانا، پر شاہ ہیں اعجاز امامت سے توانا، سمجھایا بہت جب کہ سکینہ نے نہ مانا، تنگ آ کے سوئے نہر کیا مجھ کو روانہ، مرجھایا ہوا فاطمہ زہرا کا چمن ہے، سکا ہوں میں جس کا وہ بہت تشنہ دہن ہے، بن پانی صغیروں کے تڑپنے پہ کرو رحم، دم نن سے سینوں میں اٹکنے پہ کرو رحم، گہوارے میں اصغر کے سسکنے پہ کرو رحم، للہ سکینہ کے بلکنے پہ کرو رحم، پیاس اب بھی بجھے گی تو ٹھہر جائیں گے بچے، پانی نہ ملا آج تو مر جائیں گے بچے، زہرا ہی کا ہے آب و نمک خلق میں سارا، بتلاؤ یہ دریا ہے تمہارا کہ ہمارا، آقا کے سبب آج تلک دم نہیں مارا، اے شرط ابھی چھین لے دریا کا کنارہ، کیا جان تمہاری کہ ہمیں آب نہ دو تم، شہسا نہ ہو مظلوم نہ یہ ظلم کرو تم، غازی کا سخن سن کے پکارے وہ جفاکار، ان باتوں سے پانی تو نہ دیں گے تمہیں زنہار، بیعت جو ہے منظور تو پھر کچھ نہیں تکرار، لڑنا ہے تو کیا دیر ہے پھر کھینچیے تلوار، پھٹ جائے گا سر شیر الہی کی طرح سے، تڑپو گے بڑے نہر پہ ماہی کی طرح سے، یہ سنتے ہی اس شیر کے تیور پہ بلایا، طالع میں سیاہ رویوں کے دورے ذہل آیا، ہاتھوں کو بڑھائے ہوئے پہ کے اجل آیا، کاٹھی سے سرے تیغ دو پہ کر نکل آیا، یوں یہاں سے اس کا رخ تاباں نظر آیا، کاکل جو ہٹے ابروئے جانا نظر آیا، تیغو سپر و مغفر و گردن پہ نہ ٹھہری، چارائی نہ ہو بختر و جوشن پہ نہ ٹھہری، زین و کمر و سینہ و توسن پہ نہ ٹھہری، کیا تھے تن خاکی وہ آہن پہ نہ ٹھہری، ڈھالوں سے دمے تیغا جب رنگ سے نکلا، آئی نہ چھپا رنگ میں اور زنگ سے نکلا، بجلی ہوئی اور ابر سے پر سے نکل آئی، مردم ہوئی اور چشم کے در سے نکل آئی، تھی مغز کے ہر غرض کے سر سے نکل آئی، طاقت تھی کہ نیزوں کی کمر سے نکل آئی، پلتے شجر نیزائے بے پیر سے نکلے، دم تن گئے جب سینہ شمشیر سے نکلے، وہ کرتی ہوئی دم میں سوار و فرس آئی، بالائے سر و زیر کمر پیش و پس آئی، تھی تائرے جا توڑ کے تن کا کفس آئی، آبوز کی تھی بدلی کے سروں پر برس آئی، ڈھالوں کی گھٹا تیغ سے سب ہو گئی آخر، تالے ہوئی صبح تو شب ہو گئی آخر، لپٹائے دو انگشت میں تارے نفس لائی، کالے کی طرح قلب سیاہ روح کو ڈسائی، تلوار کو زنجیر کی جوہر میں کسائی، بجلی کی طرح ابر پہ ڈھالوں کو بسائی، کھاتی ہوئی لہریں جو اس انبوہ سے نکلی، ایک شور اٹھا سیل فنا کوہ سے نکلی، ناگن کی طرح فوج کو ڈستی ہوئی آئی، بدلی تھی کہ لشکر پہ برستی ہوئی آئی، گلشن میں گلے زخم پہ ہنستی ہوئی آئی، پھولوں کی کوا پہن کے بستی ہوئی آئی، سینے کی سبر کاٹ کے رکتی ہوئی نکلی، در تھا جو بہت تنگ جھجکتی ہوئی نکلی، اس دیکھ سے چھاتی جو ہر ایک ڈھال کی دھڑتی، مچھلی بھی نشانوں میں دہن کھول کے پھڑتی، چمکی کبھی شعلے سے کبھی آگ سے بھڑکی، بجلی کبھی کوندی کبھی تڑپی کبھی کڑکی، تھا شور یہ ہے تیغ کے سانچا ہے اجل کا، آمو کو بچانا یہ تماچا ہے اجل کا، تن سرد تھے اس شعلے آتش کی جھڑپ سے، دل پھٹ گئے اس برق جہندا کی تڑپ سے، سر جس نے اٹھایا وہ گری فرق پہ ٹپ سے، بس ہاتھ کا کھچنا تھا کہ دو ہو گیا چھپ سے،
ناری جو فراری ہوئے غولوں کی طرح سے، کٹ کٹ کے سر اڑتے تھے بگولوں کی طرح سے، گھر کے سپاہے بغض و حسد سے نکل آئی، تیروں کی بھی نیزوں کی بھی زد سے نکل آئی، 2 لاکھ کماداروں کی حد سے نکل آئی، سرغام الہی کی مدد سے نکل آئی، ہاں ہاں کر رہا غل سپاہے قہر کے اندر، گھوڑے کی جو لی باغ تو تھے نہر کے اندر۔ یا شیر خدا کہہ کے دھسا نہر میں زے غم، پڑھ کر دہنے زخم پہ کی ناد علی دم، موجوں کے اٹھے ہاتھ سلامی کو جو پہ ہم، سر کو پہ تسلیم حبابوں نے کیا خم، تر جسم تھے گرداب کے خشکی تھی دہن پر، پمبا کفے دریا نے رکھا زخم بدن پر، لہرایا جو دریا تو کلیجے پہ لگا تیر، آنکھوں کے تلے پھرنے لگی بھائی کی تصویر، پانی کی طرف دیکھ کے کی دل سے یہ تقریر، واہ حسرت و دردا نہ ہوئے حضرت شبیر، وہ ہوتے تو پھر جیسے گزرنے کا مزہ تھا، کیا پیاس میں اس نہر پہ مرنے کا مزہ تھا، اس پیاس میں پانی کو کبھی منہ نہ لگاتے، خود پیاسے ہی رہتے مگر آقا کو پلاتے، ہنستے ہوئے تلواروں کے منہ پر چلے جاتے، تیغاتی تو ابرو پہ کبھی بل بھی نہ لاتے، میدان عنایت میں ابھی تل گئے ہوتے، سب جوہر شمشیر وفا کھل گئے ہوتے، پھر کہہ کے توکلت علی اللہ تعالی، پیاسے رہے اور اسپ کو دریا سے نکالا، مشکیزہ پر آپ کو کاندھے پہ سنبھالا، رستے پہ جمع آ کے سواروں کا رسالہ، تھا ابر میں خورشید کے رستے میں جری تھی، پروانے کے جھرمٹ میں چراغ سحری تھی، گھوڑے کو کماداروں کی صف سے جو نکالا، گردا کے زرہ پوشوں نے نیزوں کو سنبھالا، لڑ بھڑ کے جو اس آفت جا کہا کو ٹالا، پھر چا گیا جو گرد سواروں کا رسالہ، زخموں سے نہ طاقت تھی جو حیدر کے خلف میں، اس صف سے جو نکلے تو گھرے دوسری صف میں، دریا سے چلے آتے تھے امڑے ہوئے صفار، لشکر میں گھرے جاتے تھے عباس علمدار، ارسوتی کمانوں کی کڑک تیگوں کی جھنکار، تلواروں کا وامی تھا اور ہر تیروں کی بوچار، چیٹے تھی لہو کی علم سرور دی پر، خوب ہے کہ بھریرے سے ٹپکتا تھا زمیں پر، وہاں حال یہ تھا غشت ادھر سبت پیمبر، سر سجدے میں تھا ہاتھوں پہ عمامہ اطہر، فرماتے تھے بے کس ہوں میں خالق اکبر، کر رحم بچھڑتا ہے برادر سے برادر، مجھ پر نہیں تو اپنی کریمی پہ نظر کر، عباس کے بچوں کی یتیمی پہ نظر کر، وہاں دھوپ میں مشغول دعا تھے شہزی جا، یا شیخ سر عباس ہوا گرز سے ناگاہ، گھوڑے پہ نہ سنبھلا تھا ابھی ابن ید اللہ، جو شان پہ ایک پڑ گئی شمشیر سے تمہا، دیکھا طرف راست جو غازی نے پلٹ کر، یا دوسرا شانہ بھی گرا خاک پہ کٹ کر، تیورا گئے تھرا گئے عباس علمدار، ٹھنڈا ہوا گر کر علم احمد مختار، دانتوں میں لیے مشک کو غش میں تھا وہ جرار، ایک تیر ستم دیدہ حق بین کے ہوا پار، خون بہنے لگا آنکھ سے جی ہو گیا سن سے، لی سینے پہ چھٹ کر جو گری مشک دہن سے، غش آنے لگا تھا کہ برادر کو پکارا، جلد آئیے قبلہ کونین خدا را، کام آیا یہ خادم یہ نمک خور تمہارا، پانی کے لیے آپ کا سقا گیا مارا، جلد آؤ گے تو غول یہ ہٹ جائے گا آقا، گر دیر ہوئی سر میرا کٹ جائے گا آقا، یہ سنتے ہی عباس کے لاشے پہ گئے شاہ، بھائی کو نہ پہچانا یہ تھا ضعف بصر آہ، اکبر سے کہا جانے پہ در بھولے ہیں ہم راہ، تم لاش برادر کی دکھا دو ہمیں للہ، ان کا تو نہیں یہ تن صد پاش ہے بیٹا، یہ تو کوئی بن بازوؤں کی لاش ہے بیٹا، رو کر کہا اکبر نے السید خوش خو، کاٹے ہیں لعینوں نے چچا جان کے بازو، دیکھو یہ ہے منہ مشک پہ رکھے ہوئے امو، ایک آنکھ سے بہتا ہے لہو ایک سے آنسو، سینے پہ علم دم کے کشاکش میں پڑے ہیں، شانوں کو کٹائے ہوئے بے ہوش پڑے ہیں،
شہ بولے کہ آواز سناتے نہیں بھائی، تسلیم کو اب ہاتھ اٹھاتے نہیں بھائی، ہے دل میں کہاں درد بتاتے نہیں بھائی، کیا حال ہے پہچان بھی جاتے نہیں بھائی، چھاتی سے لپٹتے نہیں کیوں ہم سے جدا ہو، آنے میں ہوئی دیر ہمیں اتنے خفا ہو، یہ سنتے ہی بس ہوش میں آیا جو وہ جرار، شہ بولے چلو خیمے میں عباس علمدار، رو کر کہا غازی نے کہ یا سید ابرار، لاشا میرا لے جائیے گا گھر میں نازن ہار، جاں باز نہیں خیمے میں اب جانے کے قابل، واللہ میرا منہ نہیں دکھلانے کے قابل، مولا میرے ہے مجھ کو سکینہ سے ندامت، پانی نہ ملا ہو گئی مٹی میری محنت، مشکیزہ نہ چھٹتا تو نکلتی میری حسرت، شہ نے کہا تم کیا کرو یہ پیاسوں کی قسمت، کیوں منہ کو چھپائے ہوئے ہو ریت سے بھائی، اچھا نہ اٹھائیں گے تمہیں کھیت سے بھائی، کھچتی ہیں رگیں تن کی عرق سے ہے جبیں تر، سچ سچ کہو کیا حال ہے عباس دلاور، غازی نے کہا کوچ ہمارا ہے برادر، لہریں ہمیں دکھلا رہا ہے چشمہ کوثر، کیا روح کو جنت کی ہوا بھاتی ہے آقا، کچھ سیب کی خوشبو سی چلی آتی ہے آقا، اب چند نفس اور ہے مہمائے مسافر، آئے ہیں علی ہیں ملک الموت بھی حاضر، ہم جاتے ہیں لو بھائی خدا حافظ و ناصر، یہ کہتے ہی کلمہ پڑھا اور ہو گئے آخر، جو حق کے غلامی تھا ادا کر گئے عباس، ٹوٹی کمر سبت نبی مر گئے عباس، لاشے سے لپٹ کر شہ مظلوم پکارے، عباس ہمیں چھوڑ کے دریا سے سدھارے، بے کس کی نہ غربت پہ نظر کی میرے پیارے، اب کون اٹھا لائے گا لاشے کو ہمارے، پردیس میں برباد ہمیں کر گئے بھائی، ہم جیت رہے خلق میں تم مر گئے بھائی، یہ کہہ کے اٹھا لاش سے شاہنشاہ خوش خو، کاندھے پہ علم رکھ کے چلے اکبر مہرو، تا خیمہ جو پہنچے تو اٹھا شور یہ ہر سو، میدان سے حضرت کا پھرا قوت بازو، سائے میں پھرے رے کے شہنشاہ امم ہے، عباس وہ آتے ہیں وہ کاندھے پہ علم ہے، ناگہاں علم سید اکرم نظر آیا، مثل قمر سبت نبی خم نظر آیا، آلودہ خو پنجاؤ پرچم نظر آیا، ایک بے کسی و یاسق عالم نظر آیا، خونبار بھرے رہتا علمدار کے غم میں، تیروں سے چھدی مشک لٹکتی تھی علم میں، چلائی سکینہ کہ مجھے آتا ہے وسواس، ہائے ہائے علم آیا مگر آتے نہیں عباس، مشکیزہ ابھی خالی ہے ہوئی پانی سے اب یاس، کھو بیٹھی چچا جان کو میں اور نہ بجھی پیاس، پانی سے بھری مشک ہماری نہیں آئی، یہ کیا کہ جلوس آیا سواری نہیں آئی، رن سے جو علم لائے ہیں بھیا علی اکبر، دریا پہ چچا جان کہاں چھپ رہے جا کر، کیوں تیروں سے چھلنی ہے میری مشک سراسر،
خم ہو گئی ہے کیوں کمرے سبت پیمبر، دریا پہ وہ کیا قتل ہوا تیغ جفا سے، بو آتی ہے عمو کی پھریرے کی ہوا سے، یہ کہہ کے گرے خاک پہ وہ بے کس و مضطر، صف باندھ کے سب بیبیوں نے کھول دیے سر، تھی زیر علم زوجہ عباس دلاور، حلقہ کیے جو گرد تھے ناموس پیمبر، ماؤں کے منہ تو گرد مصیبت سے اٹے تھے، بچوں کے بھی کرتوں کے گریبان پھٹے تھے، کہتی تھی یہ زینب میرے بھائی تیرے قرباں، چلاتے تھے ہم شکل نبی ہائے چچا جاں، عباس کا فرزند کیے چاک گریباں، کہتا تھا کہ چادر تو ذرا اوڑھ لو اماں، سکائے سکینہ یہ خبر پائے تو کیا ہو، سر ننگے ہو بابا ابھی آ جائے تو کیا ہو، لو اچھا ہمیں کیا ہے نہ آپ اوڑھیے چادر، ہم نہر سے بابا کو بلا لاتے ہیں جا کر، کس کا ہے یہ ماتم ہمیں بتلاؤ تو مادر، کیا رن سے خبر لائے ہیں بھیا علی اکبر، اس شہر سے کیا جانب کوثر گئے بابا، سر کھولا ہے کیوں آپ نے کیا مر گئے بابا، رو رو کے یہ عباس کی زوجہ نے پکارا، جس کے لیے پردہ تھا وہ دنیا سے سدھارا، سر کھولوں نہ کیوں کر میرا وارث گیا مارا، مارانڈ ہوئے قتل ہوا باپ تمہارا، بے گھر ہوئی بے در ہوئے محتاج ہوئے تم، مارے گئے عباس یتیم آج ہوئے تم، پھر منہ ترس نہر کیا اور یہ سنایا، والی میری غربت پہ تمہیں رحم نہ آیا، ویراں میرا گھر کر گئے جنگل کو بسایا، کٹنے کرن ڈاپے کے ٹھکانہ نہ بتایا، صاحب غم فرقت نہ مجھے دے گئے ہوتے، لونڈی کو بھی خدمت کے لیے لے گئے ہوتے، میں ساتھ تھی حضرت بڑا بار یہی تھا، پردیس میں چھوڑا مجھے بس پیار یہی تھا، خدمت کا صلہ اے میرے غم خوار یہی تھا، لونڈی سے حضور آپ کا اقرار یہی تھا، فرماتے تھے منہ تم سے نہ موڑیں گے کبھی ہم، کس کا تھا سخن ساتھ نہ چھوڑیں گے کبھی ہم، محتاج ہوں میں اور بھی کم سن ہے میرے لال، کس طرح رنڈا پہ میں نبھے گی میرے اطفال، دیکھو تو صحیح اپنے یتیموں کا ذرا حال، روتے ہیں کھڑے آنکھوں پہ رکھے ہوئے رومال، محروم وصیت سے بھی یہ رہ گئے آقا، بھائی سے نہ کچھ ان کے لیے کہہ گئے آقا، خاموش انیس خاموش انیس اب کے نہیں طاقت گفتار، کر عرض کے یا حضرت عباس علمدار، آقا یہ غلام آپ کا دنیا سے ہے بیزار، مشتاق ہوں مولا میں دکھا دو مجھے دیدار، ہدیہ میرا دربار حسینی میں پہنچ جائے، یہ مرثیہ سرکار حسینی میں پہنچ جائے۔